उधर मदीना के अंदर हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इस्लाम की अशात में मशगूल थे। तो मदीना के अंदर बहुत सारे औस और खजरज के लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया और वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतौर लीडर और अपना बादशाह बना के मक्का से मदीना ले जाने के लिए आमादा थे। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक बहुत सारे सहाबा कराम मक्का से मदीना हिजरत कर गए, लेकिन ये लोग छुप छुपा के अपना घर बार, अपनी जायदाद और अपना माल छोड़ के मक्का से मदीना ट्रांसफ़र होना शुरू हो गए। लेकिन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अल ऐलान मक्का से मदीना जाने का ऐलान किया। उसके बाद हज़रत अबू बकर सदीक और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी मक्का में मौजूद थे, क्योंकि अल्लाह ताला की तरफ से कोई वाज़े पैगाम हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अभी तक हिजरत का नहीं मिला था। जब मक्का वालों को ये मालूम हुआ कि मुसलमान आहिस्ता आहिस्ता मक्का से मदीना की तरफ हिजरत कर रहे हैं, अहले मक्का जानते थे कि औस और खजरज दोनों जंगजू कबीले हैं, तो उनको खतरा था कहीं वो मुसलमानों के साथ मिलकर दोबारा वापस मक्का के ऊपर हमला ना कर दें। इन सारे सर्कमस्टांसेस का जायजा लेते हुए अबू जहल की सरबराही में दारुल नदवा यानी मक्का के अंदर एक डेरा टाइप कह लें या एक मीटिंग हॉल कह लें, ये मक्का के अंदर पहला पुख्ता मकान था। वहाँ एक मीटिंग हुई जिसके अंदर शैतान एक नजदी बुजुर्ग की सूरत में मौजूद था। तो वहाँ मुख्तलिफ लोगों ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस्लाम से बाज रखने के लिए मुख्तलिफ तजावीज़ दी, लेकिन अबू जहल ने जो तजवीज़ दी वो ये थी कि मक्का के जितने कबाइल हैं उनमें से हर कबीला कम से कम एक नौजवान को देगा। इस तरह जितने कबीले हैं उतने लोग हो जाएंगे और वो सारे मिलकर नऊज़ बिल्लाह हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रात के अंधेरे में हमला कर देंगे और इस तरह हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो शहीद कर देंगे। इस तरह कुरैश इन सारे कबाइल से जंग नहीं लड़ सकेंगे। तो इस तरह यानी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम अपने रास्ते से हटा देंगे। इस प्रपोजल को सब ने यूनानिमसली एक्सेप्ट किया और ये डिसाइड किया कि आज की रात हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नऊज़ बिल्लाह शहीद कर दिया। उसी रात हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को अपने बिस्तर पर सुलाया और उन्हें हदायत फरमाई कि सुबह उठकर ये अमानतें इन लोगों को वापस कर देना जिनकी ये अमानतें मेरे पास हैं। तो यहाँ एक हमारे लिए लेसन है कि इतने बुरे हालात के बावजूद भी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऑनेस्टी का दामन हाथ से न जाने दिया। इस तरह जब कुफ़ार हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में दाखिल हुए तो वहाँ उन्होंने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बजाय हज़रत अली को उनके बिस्तर पर मौजूद पाया। तो इसी रात हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को साथ लेकर गारे सौर में तशरीफ़ ले गए। तो कुफ़ार भी आपका पीछा करते करते गारे सौर तक पहुँचे, लेकिन मकड़ी ने गारे सौर के दरवाजे के ऊपर जाला बना दिया और कबूतरी ने गारे सौर के दरवाजे पे अंडे दे दिए, जिससे कुफ़ार वापस चले गए कि ये पुरानी गार है, इसके अंदर कोई भी शख्स दाखिल नहीं हुआ। गारे सौर में हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बेटी अस्मा बिन्त अबी बकर
کھانا مہیا کرتی تھی، اور حضرت ابو بکر صدیق کا بیٹا دن بھر کفار کی جاسوسی کرتا، اور وہ بھی رات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق کو انفارم کرتا۔ تو اسی طرح حضرت ابو بکر صدیق کا غلام سارا دن غار ثور کے قریب بکریاں چراتا، اور یہ رات کے پہلے حصے میں بکریاں لے جاتا غار ثور کے قریب، تو وہاں یہ دونوں غار نشین دودھ پیتے ان بکریوں کا۔ اس طرح بکریاں حضرت عبداللہ اور اسما بنت ابی بکر کے پاؤں کے نشان کو مٹا دیتی۔ حضرت ابو بکر صدیق اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس غار میں 3 دن قیام کیا۔ کفار کو جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سراغ نہ ملا، تو انہوں نے اعلان کیا کہ جو شخص آپ کو اور آپ کے ساتھی کو زندہ یا لائے گا تو اس کو 100 اونٹوں کا انعام دیا جائے گا۔ تو 100 اونٹ آج کے دور کے اندر اگر ایک اونٹ 2 لاکھ کا ہو تو تقریباً یہ اماؤنٹ 2 کروڑ بنتی ہے۔ تو اس وقت حضرت ابو بکر صدیق نے ایک گائیڈ جو ابھی مسلمان نہیں ہوا تھا، جس کا نام تھا عبداللہ بن اریکت، اس کو ہائر کیا۔ تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ عبداللہ بن اریکت کی اونیسٹی، ایمانداری، وہ ابھی مسلمان نہیں ہوا تھا، لیکن اس نے حضرت ابو بکر صدیق سے زبان کی تھی، تو وہ ان 2 کروڑ کے لالچ میں نہ آیا، بلکہ حضرت ابو بکر صدیق اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خفیہ راستوں سے لیتا ہوا مدینہ کی طرف رواں دواں تھا کہ پیچھے سے سراقہ بن مالک، جو 100 اونٹوں کے انعام کے لالچ میں تعاقب کرتا ہوا حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق کے قافلے کے پاس جب پہنچا تو اس کے گھوڑے کے پاؤں زمین میں دھنس گئے۔ سراقہ بن مالک نے معافی مانگی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے امان لکھوائی۔ تو یہی امان دکھا کے سراقہ بن مالک نے فتح مکہ کے موقع پر امان حاصل کی اور فتح مکہ کے موقع پر مسلمان ہوا۔ ادھر مدینہ کے اندر مسلمانوں کو بڑی بے تابی سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار تھا۔ وہ صبح سویرے مدینہ سے باہر نکل کے انتظار کرتے، اور جب دھوپ چڑھ جاتی تو وہ واپس اپنے گھروں میں چلے جاتے۔ تو کئی روز سے وہ پریکٹس کر رہے تھے۔ ایک دن ایک یہودی جو اپنے درخت پہ یا مکان کی چھت کے اوپر چڑھا ہوا تھا، جب اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا تو اس نے زور زور سے مسلمانوں کو پکارنا شروع کیا کہ جس مہمان کا، جس ہادی کا، جس رہبر کا، جس رہنما کا آپ انتظار کر رہے تھے، وہ ہستی مدینہ میں تشریف لا چکی ہے۔ اور مدینہ کی بچیوں نے طالع البدر علینا پڑھ کے آپ کو ویلکم کیا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قبا، جو مدینہ کے پاس بستی ہے، وہاں چند دن قیام کیا، اور وہاں قبا کے اندر ایک مسجد جسے اسلام کی سب سے پہلی مسجد کہا جاتا ہے، اس کی بنیاد رکھی، اور اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم یثرب یعنی مدینہ کے اندر داخل ہوئے۔ تو ہر صحابی کی یہ خواہش تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کے گھر میں تشریف لے جائیں اور وہاں قیام کریں، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سواری کو یعنی اونٹنی کو یہ اختیار دیا کہ وہ جس گھر میں چاہے وہ بیٹھ جائے، میرا قیام وہاں ہوگا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں بیٹھی۔ تو یہ اونٹنی حضرت ابو ایوب انصاری کے گھر میں کیوں بیٹھی تھی، یہ ایک الگ سے کہانی ہے، اس کی تفصیل پھر صحیح۔ چونکہ مکہ سے مدینہ جتنے بھی لوگ آئے تھے، ان میں اکثریت ایسی تھی جو چھپ چھپا کر مکہ سے مدینہ
خالص اللہ کی رضا کے لیے آئے تھے۔ ان کے پاس نہ رہنے کے لیے جگہ تھی اور نہ ہی ان کے پاس کوئی بزنس یا کاروبار تھا، تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو مدینہ کے اندر انصار کے گھروں میں سیٹل کروایا، جسے تاریخ اسلام میں مواخات کہا جاتا ہے۔ یعنی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک انصاری کو ایک مہاجر کا بھائی بنا دیا